يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان. فرماتے ابن مسعود اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ وہ لوگ جن کی تم کو پیروی کرنا ہے، جن کے تم کو طریقے کو اپنانا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں، ان کے صحابی ہیں. وہ کون لوگ تھے؟ فرماتے ہیں کانوا واللہ افضل ھذہ الامہ، اللہ کی قسم وہ اس امت کے افضل ترین لوگ تھے. وہ ابرھا قلوبا، اور اس امت میں سب سے زیادہ نیک دل لوگ تھے. واعمقھا علما، اور امت میں سب سے زیادہ علم رکھنے والے لوگ تھے. واقلھا تکلفا، اتنا عظیم مقام ہونے کے باوجود ان کے ہاں کوئی تکلف نہیں تھا، سادگی تھی، ہر چیز کی وضاحت تھی. یہ کون تھے؟ فرماتے ہیں ابن مسعود قوم اختارہم اللہ لصحبت نبیہ واقامت دینہ. ہاں، یہ وہ عظیم لوگ ہیں کہ جن کو اللہ نے خود چنا. اور بات ذرا غور سے سننے والی ہے کہ یہ خود اٹھ کے نہیں آگے، اختارہم اللہ، اللہ نے ان کو چنا ہے، اللہ نے ان کو اختیار کیا ہے. کس کے لیے؟ لصحبت نبیہ، اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دینے کے لیے، آپ کی صحبت کے لیے. وَإِقَامَتِ دِينِهِ، اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے. فَعْرِفُوا لَهُمْ فَضْلَهُمْ، تو لوگوں کو کہتے ہیں کہ لوگو ان صحابہ کی، ان کی فضیلت کو جانو. وَاتَّبِعُوهُمْ فِي آثَارِهِمْ، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی تم کو پیروی کرنا چاہیے، ان کے نقش قدم پر چلنا چاہیے. وَتَمَسَّكُوا بِمَا اسْتَطَعْتُم مِّنْ أَخْلَاقِهِمْ وَدِينِهِمْ، اور جیسے جہاں تک ممکن ہو ان کے اخلاق، ان کے کردار اور ان کا طریقہ، دین پر چلنے کا ان کا طریقہ اپناؤ. فَإِنَّهُمْ كَانُوا عَلَى الْهُدَى الْمُسْتَقِيمِ، کس لیے؟ کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ہدایت کے سیدھے رستے پر تھے. یہ صرف آپ کو ایک ان کے بارے میں ابھی تک مقولہ ذکر کیا ہے، اسی سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کون عظیم لوگ ہیں. اور اس لیے مسلمانوں کا، جو مسلمان نہیں ہم ان کی بات نہیں کر رہے، مسلمانوں کا اجماع ہے، ان کا اتفاق ہے کہ اگر اس کائنات میں اللہ کے انبیاء رسولوں کے بعد کوئی سب سے بڑے اللہ کے ولی ہیں تو وہ صحابہ اکرام ہیں. ہاں، لوگوں نے کوئی اپنے اور ولی بنا رکھے ہوں گے، ان کے ہاں کوئی ولیوں کے اور معیار ہوں گے، لیکن مسلمان قرآن و سنت پر چلنے والوں کے ہاں جو معیار ہے قرآن و سنت کا، وہ کیا ہے کہ سب سے بڑے کائنات کے اگر کوئی ولی ہیں اللہ کے نبی اور رسولوں کے بعد تو وہ صحابہ اکرام ہیں، جو ہر لحاظ سے مسلمانوں کے لیے نمونہ بھی ہیں اور اللہ کے بندوں میں سب سے بہتر افضل بھی ہیں.